बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज ब्रॉडशीट कमीशन ने अपनी रिपोर्ट मुरतब कर ली है, उसको हतमी शक्ल देकर वज़ीर आज़म ऑफिस को भिजवा दी है। और इस रिपोर्ट में क्या क्या इंकशाफात और क्या नई चीज़ें सामने आई हैं, यह है आज का हमारा मौजू। और अब आगे इस कमीशन के बाद इसकी रिपोर्ट पर अमल दरामद किस तरीके से मुमकिन है, इसके कानूनी पहलुओं पर आज हम करेंगे बात। और साथ ही एक बार फिर कोरोना की जो तीसरी लहर है उस हवाले से पाबंदियों में इजाफे का जो ऐलान किया गया है और नई पाबंदियां नाफिज की जा रही हैं, इसका इम्पैक्ट क्या होगा। और साथ ही एक और सियासी लिहाज से कोई डेवलपमेंट हुई है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब आज मंसूरा पहुंचे, जहां उन्होंने जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक साहब के साथ मुलाकात भी की और दोनों ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। बिलावल भुट्टो जरदारी का और ख़ासतौर पर पीपल्स पार्टी का और जमात इस्लामी का एक नज़रियाती इख्तलाफ रहा है, बहुत लड़ाई भी रही है, लेकिन इनका दोनों रहनुमाओं का एक जगह पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करना, इनकी मेल मुलाकात इकट्ठे होना, इसका क्या पैगाम है, इसके भी तारीखी पहलुओं पर भी करेंगे बात। और साथ ही कि अहम डेवलपमेंट अमरीकी वज़ीर दिफा का दौरा भारत और उसके बाद अफगानिस्तान जाना और ख़ास तौर पर अफगानिस्तान की इलाकाई सूरत हाल के हवाले से ये दौरा कितना इंपॉर्टेंट है और इसमें से क्या निकलने वाला है, इस पर भी करेंगे बात। लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और यह साहब, ब्रॉडशीट कमीशन अजमत सईद साहब की निगरानी में उन्होंने अपनी रिपोर्ट मुरतब की है और वज़ीर आज़म ऑफिस को भेजी है, जिसमें एक बात उन्होंने कही है $15 लाख का जो है ना, वो तो रकम गलत दी गई, उसका रिकॉर्ड भी नहीं मिल रहा। नैब की दस्तावेजात में उसका जिक्र है, बाकी हुकूमती किसी जगह पे कोई खाता ही नहीं है। नहीं ऐसा नहीं है। तो $15 लाख रकम गलत अदायगी, 15 लाख गलत अदायगी तो की गई है। देखें, 4 जगह पे ट्रेसेस होते हैं। होता यह है कि आप अटॉर्नी जनरल ऑफिस नंबर 1 ये कहता है कि हमने फलां फर्म को हायर किया है, उसकी अप्रूवल होती है कहाँ पर, फाइनेंस डिपार्टमेंट से। फाइनेंस डिपार्टमेंट एक रिलीज ऑर्डर जारी करता है, ठीक, और वो रिलीज ऑर्डर जो है वो जाता है हाई कमीशन में। ये 3 जगह होती हैं जिसके ऊपर वो जो कह रहे हैं कि वजारत खजाना, वजारत कानून, अटॉर्नी जनरल ऑफिस फाइलें चोरी। असल मसला यही है ना। रिकमेंडेशन कहां से जाती है? नैब से जाती है, वजारत कानून एंड अटॉर्नी जनरल ऑफिस। अटॉर्नी जनरल ऑफिस कहता है कि पेमेंट, अब नैब पेमेंट के दरमियान वजूद नहीं रखता, क्योंकि कोई भी पेमेंट इंटरनेशनल लेवल पे जो होती है वो वजारत खजाना थ्रू वजारत कानून एंड एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान करती है। सही। 2008 में 2 लोग थे अटॉर्नी जनरल। नंबर 1 जस्टिस मलिक अब्दुल कयूम साहब, जी, रिटायर्ड जस्टिस, और दूसरे थे आसिफ लतीफ खोसा साहब। तो ये 2 अटॉर्नी जनरल से 2008 और उसके अंदर 9 तक। इस दौरान में ये सारी ट्रांजैक्शन हुई है $15 लाख की। ये ट्रांजैक्शन जो है ये यूसुफ रजा गिलानी साहब की प्राइम मिनिस्टरशिप के फौरन बाद हुई। और ज़ाहिर बात है कि ये सारे का सारा जी इरफान खान साहब साथ हैं, साबिक अटॉर्नी जनरल भी हैं और कानून पर गहरी नजर भी रखते हैं। और इस तमाम तर जो ये कमीशन बना है इसकी रिपोर्ट पे भी बात करते हैं। इरफान कादिर साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। इरफान साहब, आपने ये पढ़ी होंगी इतनी रिकमेंडेशन जो तजावीज़ दी गई हैं इस रिपोर्ट्स में, अब क्या निकलने वाला है, आगे फर्दर स्टेप क्या हो सकता है? देखें, मैंने जितना भी ये देखा है इसमें तो कुछ उन्होंने ये रिपोर्ट नहीं दी, उनके पास मवाद ही कोई नहीं था देखने के लिए। वही मवाद उन्होंने इकट्ठा करना था, उसी मवाद पे उन्होंने अपना जो रिपोर्ट है देनी थी, वो मवाद ही नहीं है। और उन्होंने कह दिया है कि वो नैब जो है वो अपने रिकॉर्ड को खोले और उसको देखे। तो ये क्या रिपोर्ट है? ये तो कुछ भी रिपोर्ट। अच्छा इरफान खान साहब, 2-3 चीजें। पहली बात तो ये है कि गवर्नमेंट एक्सचेकर से जब पैसा जाता है उसके अंदर आपको पता है अटॉर्नी जनरल ऑफिस तो एक रिकमेंडेटरी बॉडी है, नैब भी रिकमेंडेटरी बॉडी है, वो जाता है फाइनेंस डिपार्टमेंट थ्रू मिनिस्ट्री ऑफ लॉ, ज़ाहिर बात है। और फिर एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान इन्वॉल्व होती है। एक ट्रांजैक्शन हुई है, वहां से गई है। उस ट्रांजैक्शन के अंदर सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान के एक्सचेकर से पैसा गया है। वो पैसे का पता चलता है, लेकिन पैसे का रिकॉर्ड जो है गवर्नमेंट के फाइल से गायब है। इसकी जिम्मेदारी तो लगानी चाहिए थी। मानने से कासर हूँ, यही तो टास्क दिया था कमीशन को, जो कमीशन पूरा ही नहीं जी सही कह रहे हैं। बड़ी पावर्स दी गई थी, उन्होंने वो पावर्स का गुरुए कार क्या नहीं लाए। 500 सफ़े उन्होंने लिखे, मैंने तो वो नहीं पढ़े। लेकिन अपेरेंटली मेरे लिए ये हैरान कुन चीज है कि ये कह देना कि जी ये रिकॉर्ड गुम हो गया,
तो रिकॉर्ड कैसे गुम हो गया, और इतनी जो एम्पावर किया गया था कमीशन को इसलिए किया गया था कि वो रिकॉर्ड वगैरह ट्रेस ही ना करा सके। अच्छा, लेकिन देखे ना, स्टेट बैंक इन्वॉल्व हुआ होगा, सबसे बड़ी बात यह है। स्टेट बैंक ने ट्रांजैक्शन तो की होगी, जब एम्बेसी को जाता है तो स्टेट बैंक को, जो बैंक होता है वो बैंक अपनी ट्रांजैक्शन स्टेट बैंक को भी देता है, कॉपी वहां पर भी होगी। ट्रांजैक्शन का वजूद तो मिलना चाहिए ना कहीं ना कहीं। ये क्या किया इन्होंने कमीशन ने? औरिया साहब आप सही कह रहे हैं, अगर कमीशन में आप होते तो आप तो ये वजूद ढूंढते। अच्छा, ये कमीशन से पूछा जाए कि भाई क्यों आपने ये सारी चीजें नहीं ढूंढी। सही बात है, सही बात है। आप ठीक कह रहे हैं। तो अभी क्या होगा? कुछ नहीं, फाइल दफ्तर, दाखिल दफ्तर, मोहर लग जाएगी उसके पर। फिर सही लग रहा है मुझे ये। मेरा ख्याल है कि इसका हाल भी वही कमीशनों की तरह होगा जो जिनका पहले होता रहा है। बहुत सारी जो डिसीजन मेकिंग है, कर्जा कमीशन की रिपोर्ट भी आई थी, उसमें भी क्या हुआ? कुछ भी। कमीशन की रिपोर्टें ऐसे ही होती हैं पाकिस्तान। जी, सही। अच्छा, स्विस बैंक के हवाले से भी कहा है कि जनाब क्या इनका मैंडेट था कि स्विस बैंक को भी देखें? किसके, सॉरी क्या सवाल आप? ये जो आसिफ अली जरदारी के जो स्विस मुकदमात के हवाले से जो केसेस हैं, वो मैंडेट क्या इस कमीशन का था? इस कमीशन ने ब्रॉडशीट का इस कमीशन ने उसको खोलने की भी सिफारिश की है कि जनाब ये भी दे। वो मेरा ख्याल है वो इसलिए उन्होंने ये शो किया है कि मेन बात से तवज्जो हटाने के लिए सही है, उन्होंने ये कहा कि चलो वो सारा उस तरफ डाल देते हैं, नया पेंडोरा बॉक्स खोल दो। ये अजमत सईद जो है ना, ये वकील भी रहा हुआ है ना उस केस में सरकार की तरफ से। जी, मुझे पता है जी। हाँ, ये वकील, ये प्रोसिक्यूटर था ना तब, ये तब की बात है। तो मेरा ख्याल है उसको हालांकि इस चीज का ख्याल रखना चाहिए था कि भाई तुम अगर पहले ये वकील रहे हो, इस मामले में प्रोसिक्यूटर रहे हो, तो कम से कम उसकी हद तक तो कोई ऑब्जर्वेशन इस तरह की ना करो। अच्छा, इरफान कादिर साहब हमारे साथ ही रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है मुमताज माहिर कानून और तहरीक इंसाफ के बानी रुकन भी हैं हामिद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम हामिद साहब। शरीफ, अस्सलाम वालेकुम हामिद खान साहब, आप हमें सुन पा रहे हैं? जी जी बिल्कुल जी हामिद साहब, हम बात कर रहे हैं ब्रॉडशीट कमीशन की जो रिपोर्ट्स जस्टिस अजमत सईद साहब ने मुरतब की है, उसको फाइनल शक्ल दी है। तो वही सवाल इरफान काजी साहब से पूछा था, अब आगे फर्दर क्या हो सकता है इसके ऊपर जो तजावीज दी? और इनकी रिकमेंडेशन जो है बड़ी गोल सी रिकमेंडेशन है, सर्कुलर आंसर्स मिले हुए हैं कि ये यहाँ से नहीं मिली तो यहाँ से नहीं मिली, तो कमीशन बनाने से बेहतर है क्योंकि इन्वेस्टिगेशन किसी SHO को पकड़ा देते। हाँ देखिए, हेलो जी जी, बहरहाल अभी इसकी रिकमेंडेशंस डिटेल्स आ जाएं तो तभी कुछ कह सकते हैं, लेकिन मुझे इससे बेहतर उनसे तवक्को भी नहीं थी जो कमीशन बने थे कि वो इससे कोई बेहतर रिपोर्ट दे सकेंगे। आमिर खान साहब, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन हुई है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में वो फाइनेंस डिपार्टमेंट की फाइलें ढूंढ रहे हैं, वो अटॉर्नी जनरल ऑफिस ढूंढ रहे हैं, चलो वहां से चलो फाइल गायब कर दी, लेकिन जो बुनियादी चीज थी, एक आदमी को आपने जेब में पैसे तो नहीं पकड़ा दिए ना, आपने बाकायदा एक ट्रांजैक्शन किया, एक मुल्क से पाकिस्तान की फॉरेन एक्सचेंज गई है वहां पर एम्बेसी के अंदर, उस एम्बेसी ने उनको दिया। ये तो नहीं हो सकता कि नोट गिन के जैसी पटवारी की तरह पकड़ाए हों, उसके ऊपर कोई चीज नजर नहीं आती। जी यही लगता है, बहुत सारी चीजें मिस्टीरियस ही हैं, लेकिन मेरा ख्याल था कि जब रिपोर्ट आएगी उसमें कुछ क्लैरिटी होगी ठीक इन चीजों के बारे में, क्योंकि इतना सारा पैसा वो दे दिया गया है और अभी भी शायद उनका कॉस्ट का ये कोई क्लेम है और हुआ कुछ भी नहीं। अच्छा हामिद खान साहब, ये बात यही कर रहे थे कि इससे पहले भी कर्जा कमीशन बना, उससे पहले भी खान साहब ने कमीशन बनाया कि तहकीकात करें किस किस ने कर्जा लिया, कौन जिम्मेदार है, कहाँ खर्च हुआ, उसकी रिपोर्ट भी आई। लेकिन जब अमल ही नहीं होना होता किसी चीज पे, तजावीज सामने आती हैं, आगे कोई एक्शन नहीं है, तो इन चीजों को फिर उलझाने का फायदा क्या है? कोई फायदा नहीं। ये तो खैर बड़ा निस्बतन एक माइनर सा मसला था ये वाला। जी जी, अगर आप देखें कि इसमें कितना फाइनेंशियल आउटले था वो निस्बतन कम था, लेकिन इसमें इससे जाहिर हुआ कि हमारी हुकूमत की तरफ से जो एग्रीमेंट्स होते रहे हैं पिछले दिनों में वो बड़े गैर जिम्मेदाराना तौर पे होते रहे हैं, जिससे जो मकसद था वो तो हासिल कभी नहीं हो सका, लेकिन उसमें गवर्नमेंट को मिलियंस ऑफ डॉलर्स की जो है वो लायबिलिटी हो गई। तो ये बात देखने वाली है कि जिन लोगों ने एग्रीमेंट किया और जिन लोगों ने गलत लोगों को पे किया और फिर उसके बाद पता चला कि किसी और को करना था और उसमें इतने सारी लंबी चौड़ी लायबिलिटी पड़ गई, ये सारी चीजों का मकसद ये था कि कम से कम इसका जो फोकस है और ब्लेम है ये उन लोगों पर किया जाए जिन लोगों ने गैर जिम्मेदाराना तौर पर ये एग्रीमेंट्स किए हैं।
لیکن یہ بظاہر لگتا ہے کہ یہ بھی کوئی ویسو قسم کی ہی رپورٹ ہے جو دے رہے ہیں، جس سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں ہو گیا، نہ کسی کو کوئی اب جن لوگوں نے یہ کیا اگر ان کے خلاف کاروائی نہیں ہوتی تو اتنا جو لاکھوں ڈالر ہمارے خزانے سے گئے ہیں، ٹیکس پیئر کی کمائی ہے، تو اس پہ کیوں نہیں کسی کو اکاؤنٹیبل ٹھہرایا جائے؟ بالکل کرنا چاہیے، یہ تو بنیادی مقصد تھا جس کے لیے اگر کمیشن بنا تو میں سمجھتا ہوں کمیشن کی ضرورت نہیں تھی، کوئی اور انویسٹیگیشن ہو جاتی تو بہتر تھا، لیکن اگر کمیشن بنایا ہی ہے تو پھر کم از کم کوئی رپورٹ تو واضح آئے اور اس رپورٹ کی بنیاد پر ایکشن تو ہونا چاہیے۔ اچھا عرفان خان صاحب، اتنا بڑا مینڈیٹ تھا کمیشن کے پاس، کمیشن کے پاس اتنی زیادہ پاور اس کو دی گئی تھی، آپ مجھے بتائیے کمیشن اور کچھ نہیں، کم از کم کوئی لیگل ڈیسیژن تو نہیں کرتا، لیکن پرائما فیشائی کیس کے بارے میں یہ بتاتا ہے کہ یہ اس کیس از فٹ فار دا ٹرائل، اور یہ بندہ اس کا گلٹی ہے، یہاں نہ کوئی گلٹی نظر آتا ہے نہ کوئی اور چیز نظر آتا ہے، چوری کیا آپ یعنی اتنی بھی انویسٹیگیشن نہیں کر سکے کہ یہ فائلیں کس نے چوری کی ہیں، یعنی اتنا بڑا فنانس ڈپارٹمنٹ ہے، آپ کہہ رہے ہیں چوری ہو گئی، یہ تو کوئی بھی کہہ سکتا ہے وہاں پر کھڑے ہو کے۔ یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک بڑا پاورفل کمیشن تھا، ان کو بڑا امپاور کیا گیا تھا، اور وہ تمام ریکارڈ جو ہے ان کو اپنا کوئرسو پروسیس کے ذریعے وہ نکلوانا چاہیے تھا۔ انہوں نے سب باتیں جو ہیں دوسروں پہ چھوڑ دی اور اب کہہ دیا ہے کہ آپ یہ بھی ریکارڈ ڈھونڈ لیں، یہ بھی ڈھونڈ لیں، اپنی فائلیں بھی کھول لیں، اور ویسے بھی جو بات ہے وہ تو یہ ہے کہ جن لوگوں نے یہ ڈیسیژن میکنگ کی تھی کہ یہ پاکستان کے جو پیسے ہیں یہ ایک غلط آدمی کو دے دیے جائیں، وہ لوگ کون کون تھے ڈیسیژن میکنگ میں، یعنی کمیشن کو اس کا بھی پتہ نہیں ہے۔ وہ تو ضروری تھا کہ بھئی وہ کون لوگ تھے جن کی یہ ڈیسیژن میکنگ تھی۔ اگر کاغذ نہیں ہے تو کاغذ کے کیسے گم ہوئے، وہ ریکارڈ کی کسٹڈی کس کے پاس ہے؟ کمیشن کو تو ان تمام چیزوں میں جانا چاہیے تھا اپیرنٹلی۔ تو یہ تو میری تو خود کوئی بات اس طرح سے کلیئرٹی کے ساتھ کوئی چیز سامنے واضح نہیں ہوئی اس رپورٹ میں۔ صحیح بات۔ چلیں جی، بہت شکریہ عرفان قادر صاحب، حامد خان صاحب، آپ اس میں کر رہے تھے جی۔ اور یہ صاحب دیکھیں دو تین چیزیں ہیں، جو سیکٹری فنانس تھا اس وقت اس کے کسٹڈی میں تھی، فائل چوری ہوئی، آپ رسپانسبلٹی فکس کرتے کہ یہ کاغذ کی ذمہ داری، جو اٹارنی جنرل آفس تھا رسپانسبلٹی فکس کرتے، جو وزیر قانون تھا، جو سیکٹری قانون تھا، اس کے نیچے فائل ایک سیکشن افسر کے پاس ہوتے ہیں، وہ سیکشن افسر تھا، کہتے ہیں اس جگہ سے بندے کا ہے۔ ہائی کمیشن کے اندر واجد شمس الحسن گھر فائل لے کے نہیں جاتا، صحیح، واجد شمس الحسن کے نیچے ایک پورا سٹاف ہوتا ہے، اس سٹاف میں صبح سویرے انٹری ہوتی ہے فائل جانے کی، اور کوئی فائل ایسی رہی جس کی انٹری نہ ہوتی ہو، ایگزٹ نہ لگتا ہو، جو کیا کہتے ہیں اس کو، جو رجسٹر ہوتا ہے جہاں کے داخل دفتر سارا موجود ہوتا ہے، کیسے نکلی اس کا ایک چھوٹا سا کاغذ گم ہو جائے، پاگل کر دیتے ہیں، لوگوں کی نوکریاں چلے جاتی ہیں۔ آپ ایک سیکٹری فنانس کا نام نہیں لے رہے، آپ ایک اپنا سیکٹری قانون کا نام نہیں لے رہے، اٹارنی جنرل آفس میں چلو نہیں ہے تو نہیں ہے، ہائی کمیشن میں آپ واجد شمس الحسن کا نام لے کے فارغ ہو گئے، لیکن مسئلہ سر ہے کیا واجد شمس الحسن ایک فائل دیکھتا ہے؟ اگر وہ نہیں دیکھتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دوز پیپل ہو ہیو بین انوالوڈ، انہوں نے باقاعدہ پوری کنائیونس ہوئی ہے۔ اتنا بڑا مینڈیٹ، یہ تو قسم سے ایسا جو دیا تھا، 4 مارتا تھپڑ 2 مارتا الٹے اور 2 مارتا سیدھے، اس نے پتا کر دینا جی کس بندے نے کاغذ چوری کیا ہے، نیچے سے بندے نے بتانا جی مجھے فلانے نے کہا تھا، اس نے کہا تھا مجھے فلانے نے کہا تھا، پوری چین نکل آتی ہے۔ بہت مایوس اگر واقعی یہ رپورٹ ہے، میرا خیال ہے جب 500 صفحے آئیں گے اس کے پھر پتہ چلے گا کیا۔ اگر رسپانسبلٹی فکس ہو رہی ہوتی نا، اگر کمیشن نے کی ہوتی اب تک ہیڈ لائن لگی ہونی تھی۔ اچھا، تو چھوٹی بات نہیں ہوتی، ہو سکتا ہے ابھی پہلے میں ہیڈ لائن نہ دی ہو، آپ پورا پڑھیں تو شاید ہیڈ لائن نکل آئے۔ آپ کچھ فہم آدمی ہیں، ٹھیک ہے، اللہ خیر کرے۔ چلیں جی اب بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں، اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے آج لاہور کے اندر، بلاول بھٹو زرداری صاحب پہنچے ہیں منصورہ، کیا بات چیت ہوئی سراج الحق صاحب سے، اس پر کریں گے بات بریک کے بعد۔ جی ناظرین، بریک کے بعد خوش آمدید، ہم بات کریں گے کہ منصورہ میں آج بلاول بھٹو زرداری صاحب پہنچے اور اس کے بعد انہوں نے امیر جماعت اسلامی جناب سراج الحق صاحب کے ساتھ مشترکہ گفتگو کی۔ تاریخی پس منظر کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے پہلے پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کے درمیان ایک تناؤ کی کیفیت تھی، بھٹو کے مقابلے میں مولانا مودودی اور اس کے بعد جتنے بھی جماعت اسلامی کے امیر رہے ہیں، اور ایک کھچاؤ کی صورتحال تھی۔
اس سے پہلے اوریہ صاحب سے میں پوچھوں گا کہ آج بلاول بھٹو زرداری صاحب آئے، اس سے پہلے زرداری صاحب بھی منصورے جا چکے ہیں، بھٹو صاحب جو ہے مولانا مودودی سے ملنے ایک دفعہ اچھرے گئے. میں وہاں موجود تھا اس وقت اچھرے میں. بہت سخت ٹینشن تھی، شدید ٹینشن تھی اس وقت. ایشو کیا تھا؟ ایشو یہ تھا کہ پی این اے نے ہڑتال شروع کی ہوئی تھی. نہیں، لیکن اس وقت مولانا مودودی جماعت کے امیر نہیں تھے. مولانا مودودی بالکل میاں طفیل احمد امیر میاں طفیل احمد امیر تھے. اور فورس بیسیکلی اس وقت پوٹنٹ فورس جماعت اسلامی کی جمعیت سمجھی جاتی تھی، اسلامی جمعیت طلبہ کو. اسلامی جمعیت طلبہ تقریباً 99.9% کالجز میں الیکشن جیت چکی ہوئی تھی. خیبر سے لے کے گلگت، کراچی، کوئی سی جگہ ایسی نہیں تھی جہاں کے جمعیت کے لڑکے وہاں پر. اور پھر وہ سمجھا جاتا تھا کہ یہی ایک فورس ہے جو آ کے لے کے چلتا، فرنٹ لائن سپاہی یہی ہے، اسٹریٹ پاور جس کے پاس تھے. تو کچھ شام کے وقت مغرب کی بات ہے کہ ہم لوگ 4 ذیل بار پاک مولانا مودودی کی رائے تھی. ہم وقت 6 والے جس میں جمعیت کا دفتر سے بیٹھے ہوئے تھے، تو اچانک ایک گاڑی آئی اور گاڑی آ کے تو اندر مولانا مودودی کے پاس ملاقات ہوئی. اور مولانا مودودی نے جیسے وہ کہ میرا تو کوئی تعلق نہیں جماعت کا. اس کے بعد ہوا یہ کہ پھر گاڑی جب نکلنے لگی تو پتہ چل گیا کہ بھٹو ہے. تو پھر ہم بھاگے پیچھے، وہ سارا کچھ جو لڑکے نوجوان کرتے ہیں، دھکا مارو یا پتھر مارو یا جو کوئی بڑا، بھٹو بغیر کسی گارڈ کے آیا تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ بھٹو کے بارے میں جمعیت کے لڑکے اور جماعت اسلامی کے لوگ سمجھتے تھے کہ یہ بھٹو جو ہے اس نے ہمارے ساتھ ہمارا ناطقہ بند کیا. مطلب پہلے ڈاکٹر نذیر احمد کی شہادت وہ بھٹو کے کھاتے میں ڈالتے تھے کہ انہوں نے کیا. پھر وہ بھٹو کے مقابلے میں جانا واسطے صاحب نے الیکشن لڑا تھا، ان کو اغوا کیا گیا تھا اور بلا مقابلہ. کافی ساری ٹینشنز تھیں بھٹو کے. اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ پیپلز پارٹی کسی اور کو گالی نہیں دیتی تھی سوائے مولانا مودودی کی. مولانا کا ایک نذیر ناجی کا اخبار نکلتا تھا آزاد، اس سے مولانا کی کارٹون لگایا تھا انہوں نے. نغمہ کی تصویر رقص کرتی ہوئی انورا فلم آئی تھی سن میں بلوری اخوالے ہوا جس کو بڑا گانا مشہور ہوا تھا، اس کی تصویر نغمہ کے اوپر مولانا کا دھڑ لگا کے نیچے مولانا انورا. اور وہ تصویر وہ پیپل پارٹی کے لوگ جلسے میں لے کے جاتے ہیں. اینی ہو وہ چلا گیا. ایم آر ڈی میں جماعت اسلامی ساتھ تھی، نصرت بھٹو کے ساتھ اس وقت ساتھ دیا تھا اس زمانے میں. ضیاء الحق کے بعد کی باتیں ہیں، جس وقت ضیاء الحق سے ذرا سا اختلاف ہو گیا تھا، پہلے کابینہ میں شامل ہوئے پھر نکل گئے تھے. اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ جماعت اسلامی کا رنگ ڈھنگ ہر چیز بدلی. اور اب تو جماعت اسلامی بالکل مختلف قسم کی. جماعت اسلامی کے نعروں میں اور پیپل پارٹی کے خوشحالی والے نعرے میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے. میں کئی دفعہ اکثر کہتا ہوں اور کہنا چاہیے کہ مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک نعرہ بتا دیں کہ تم دین میں آؤ گے تو تم خوشحال ہو جاؤ گے، تم دین میں آؤ گے تو میں روٹی. اللہ کہتا ہے وَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. کوئی ہمیشہ ایسا تم خیرات کرو گے میں تمہیں جنت میں باغ کا وعدہ دیتا ہوں. تم یہ کھجوروں کا باغ دے دو میں تمہارے اللہ تعالیٰ تمہارے لیے مال بنائے گا. تو دعوت دین ہے ہی اور چیز. اچھا یہ بیسیکلی چیز. اب وہ بلاول صاحب گئے ہیں، اب بلاول صاحب نے کیا کہا، انہوں نے سلیکٹڈ کیا یہ خاندان. یہ بھی بڑی بہت بڑی لاہور کا ایک خاندان بھی پہلے بھی سلیکٹ ہوتا رہا ہے، تو ان کے اپنے خاندان بھی سلیکٹڈ تھا اس سے پہلے سر شاہ نواز سے لے کے اب تک. نہیں لیکن اب جو ہے جو صورتحال ہے ان کا اس کی ایک وجہ آنا کیا ہے تلخیاں کم میرا خیال ہے ہوں گی؟ مولانا فضل الرحمان صاحب خود اتنے تلخ ہو گئے تھے آپس میں کہ ان کی بات نہیں ماننی تھی انہوں نے. مولانا فضل الرحمان چاہتے ہیں کہ اگر پیپل پارٹی جو ہے وہ جائے تو یہ کہیں آ جائے. تو پیپل پارٹی نے پرومپٹ کیا ہے کہ اگر کہیں 2 حصوں میں پی ڈی ایم تقسیم ہو جائے، میری جہاں تک رائے ہے، تو ہمارے پاس بھی ایک اسٹریٹ پاور اور ایک جماعت اسلامی کو. لیکن وہ تو کہا یاد جا رہا ہے کہ سینٹ کی وہ جو اپوزیشن لیڈر کی جو وہ ہے جماعت اسلامی جو ہے وہ کہتی ہے کہ یوں جب پہلے ہمیں آپ کہتے تھے کہ لیگل ہم اس سے وہ بات ان کی ٹھیک ہے کہ ہم کسی کے لیے اپنی گردن کیوں پیش کریں. ہم کسی مولانا کو تو مسئلہ ہے نا، وہ گردن پیش کرنا چاہتے ہیں تاکہ ان کا انتقام پورا، ان کے انتقام کی صورتحال ہے، وہ کہتے ہیں ہم گردن کو پیش کریں. تو میرا اچھا جی چلیں دوسرا کرونا کی طرف آتے ہیں. تو کرونا کی جو صورتحال ہے وہ دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے اور آج جو این او سی کا اجلاس ہوا اس میں سخت ترین پابندیوں کا عندیہ دیا گیا ہے اور کچھ نئی جو ہے نا احتیاطی تدابیر کی لیکن گئی. عثمان صاحب ایک بڑی تکلیف سے بات آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اور یہ میں ابھی حیران ہوا ابھی جب باتیں کرتے کرتے جو انفارمیشن میں نے ابھی مجھے پہنچی ہے. 2 ویکسینز ہیں جو کہ پاکستان میں استعمال ہوں گی. ایک سپوتنک ہے کنڈیشیا. کنڈیشیا جو ہے اس کی قیمت 4,225 روپے گورنمنٹ لے کے لگاتی ہے. جو امپورٹ کرنے کے لیے جو اس وقت قیمت ہے رشین کی مارکیٹ میں وہ $10 ہے، 1,559 روپے کی پہلی والی کی اور $10 ملا کے.
ड्रैप के बारे में उन्होंने ये किया है, उन्होंने कहा है कि हम इसकी 8,449 रुपए कीमत रखेंगे। उन्होंने पूछा गया कंपनी से कि क्यों, उन्होंने कहा जी सानू महंगी लगी है, तुम्हारे बाप ने तुम्हें महंगी बेची थी, हमने सर्द खाने में बेच दिया। 40% एक वैक्सीन पे ये कंपनियां कमाएंगी इस मुल्क में। लेकिन ये भी तजर्बा पहली बार हमारे पास ही हो रहा है कि प्राइवेट सेक्टर को कहा गया पूरी दुनिया खुद लगा रही है। रियासत की चलो कुछ जिम्मेदारी। अमीर आदमियां खरीद लें, लेकिन ये 5 रुपए की चीज 10 रुपए की इसलिए कि लोगों को कोरोना हो रहा है को तुम कमाओगे? हर चीज में हमारा वतीरा ये है। मतलब कि फिर कहते हैं खान साहब कीमतें कंट्रोल नहीं होती। पकड़ा अपने ड्रैप को, कहां बैठे हुए सारे घर, कहां फैसल सुल्तान? ये नहीं कोई बात है। मैं चूंकि ड्रैप मेरे अंडर रहा है इसलिए मुझे इंफॉर्मेशन मिल गई है। वो कहते हैं जी ये उन्होंने, हमने कहा जी ये कीमत, उन्होंने कहा जी हम तो, उन्होंने एडवाइस सामने रख दी, ये ले इस पे खरीदी ये। लेकिन तुम्हारा काम ये है कि फोन उठाओ और इंटरनेशनल मार्केट में कीमत पता करो क्या है। मेरे सामने कागज को जाली भी है। तुम तनख्वाह किस चीज की लेते हो पाकिस्तान के अंदर? ठीक है, मैं अफोर्ड कर सकता हूं, मैं 8,000 रुपए की वैक्सीन अफोर्ड करता हूं, आप कर सकते हैं, लेकिन मैं 4,000 रुपए का 8,000 रुपए क्यों दूं? मैं 4,000 लेके 4,000 किसी अपने गरीब ड्राइवर को क्यों ना दे दूं ताकि वो भी लगवा ले? मैं किसी मुलाजिम को क्यों ना दे दूं? कुछ बातें करने की। आज वो इस पे सारा, आज के दिन सारा इसी पे हुआ है। बाकी सारी चीजें छोड़ दें कि, और सबसे बड़ी बात है कि आपने उनको इंपोर्ट करने की इजाजत दी, इन लोगों ने इंपोर्ट, और ये इस मुल्क का हाल है मुनाफाखोरों का। और होगा क्या? कुछ नहीं। सूरत हाल यही है कि आपके कल 747 इस्लामाबाद में सबसे ज्यादा था कोरोना का पेशेंट। लाहौर में बढ़ रहा है, हर जगह हालत यह है कि ये वो कौम है कि इसने इतनी सब्र नहीं कर सकती कि 7 बजे घर बैठ जाए और 7 बजे से पहले हम दुकान चीजें खरीद लें। पूरी दुनिया में लोग मर जाते हैं, फिर कहते हैं जी यूरोप में ये होता है तो फलां जगह जो, और दिमाग तुम्हारा खराब है। यूरोप में 7 बजे लोग घर बैठ जाते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जैसे परिंदे आते हैं वापस मगरिब के बाद, घरों में बैठा करो। वहां इसलिए रहमतें नाज़िल होती हैं अल्लाह की, क्योंकि रात की बलाओं में वो बाहर नहीं निकलते तुम्हारी तरह, बीडन रोड की मिठाइयां खाने और आइसक्रीमें खाने और पता नहीं क्या करने और क्या नाम है, 2 दरिया पे जाके डिनर करने। मसला क्यों, ताजर क्यों खड़ा हुआ है? वो भाई तुम लोग 7 बजे तक बंद करोगे तो लोगों को आदत बंद पड़ा हुआ पूरा लाहौर इस वक्त। तुम लोग बंद करोगे तो तब लोगे। तुम अगर बंद कर दोगे तो कौन है 10 बजे रात को नहीं आएगा? और फिर समझ नहीं आती, मुझे ये समझ नहीं आती कि होटल में होटलिंग जो है उसके ऊपर आप मुझे ये बताएं कि इन दिनों में होटलिंग करने की जरूरत क्या है? और कौन सा होटलिंग वाला इतना बड़ा बड़ा होटल वाला है जो बेचारा जिसके पास इतनी गुर्बत हो कि वो अगर वो कुछ दिन होटल बंद रखेगा तो जिंदगी में भूखा मर जाएगा? कोई भूखा नहीं मरेगा। जिस तरह इन्होंने बाहर लगा के टेंट इन्होंने पिछले अरसे, कोरोना बड़ा कैसे है? बुनियाद तो हमारी रिलैक्सेशन की वजह से। हम शुरू में इस कौम को खौफ पैदा हुआ था, अब दोबारा लाशें शुरू हुई दोबारा। आज मैंने देखा है, आज लाहौर में ना थोड़ी ट्रैफिक कम है आज कम है, लोगों को अंदाजा हो गया है। जिस दिन जैम हुआ वहां देखें जरा जाके, जिस दिन लाशें पहुंची घर में ठीक हो, फिर इनको खौफ पड़ता है, फिर अपने चक्रों में पड़ जाते हैं। कोई मैं तो आज इसकी बात हैरान हूं। मैं अभी आपके बैठे बैठे मुझे इंफॉर्मेशन आई कि ये ड्रैप के सामने केस पेश, कल का शोर मचा हुआ है। किसका? ये ड्रैप वाले का। ये सारा जो कीमत 8,449 रुपए मुकर्रर हुई है, $10 उसकी कीमत है। आज फैसला करो, तुम फैसला करो कि जी देखिए मैं आपको बताऊं उस्मान साहब, जब मैं था तब मैंने ट्रांसफर प्राइसिंग पे ऊपर एक पूरी काम कराया था। ट्रांसफर प्राइसिंग क्या होती है कि आपने एक एंटीबायोटिक खरीदा चाइना से, वो चाइना में $5 का, आपने उसको जाके टच किया जिनेवा के एयरपोर्ट पे, वही जाके यहां आया वो $50 का हो गया। यार तुम सिर्फ मोहर लगाते हो तो $50 का हो जाता है। ऐसे ही यही कैसे? लेकिन ये दोनों तो स्पुतनिक और कोनाडिशिया ये तो इंटरनेशनल मार्केट के अंदर इंडिया में सस्ती हैं। तुम इतने लोग अफोर्ड कर सकते हैं? किस शख्स ने कहा है कि एक शख्स अफोर्ड करता हो तो उसको लूटो? लूटने का मैंडेट किसने दिया है कि एक बंदा अफोर्ड कर सकता है? आप किसी बंदे के पास चले जाए, उसको कहें कि जी तुम ये इतनी महंगा क्यों बेचते हो कबाब? कहते जी लोग खाते हैं, उनको सस्ता दें तो ऐसा लगता है हमने सही काम खोजते नहीं इस्तेमाल की, लोग अफोर्ड करते हैं। भाई तुम्हें अफोर्ड करने का मसला क्या है? मैं शुरू में जब असिस्टेंट कमिश्नर लगा तो मुझे ना वो
ایک بندے کو آیا کام تو میں نے پوچھا تم پیسے ویسے کیوں لیتے ہو؟ اس نے کہا سر اگر ہم پیسے نہ لیں لوگوں کو تسلی نہیں ہوتی, لوگ سمجھتے ہیں اے سی صاحب کام ہی نہیں کرے گا. یہ ہے اس قوم کی حالت. چلے جی بریک لیتے ہیں. امید ہے کوئی حکومت اس پہ ایکشن لے گی, کچھ سستے داموں میں لوگوں کو ویکسین بھی مہیا ہو. اول تو مفت دینی چاہیے, حکومت کی ذمہ داری ہے, مفت دینی چاہیے, ریاست کا جو فرض ہوتا ہے. ناظرین لیتے ہیں بریک. بریک کے بعد آئیں گے ذکر کریں گے افغانستان کا کہ بھارت کے دورے کے بعد امریکی وزیر دفاع افغانستان کیا لینے گے. جی ناظرین حرف راز میں بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں امریکی وزیر دفاع کا پہلا دورہ بھارت اور اس کے فوراً بعد افغانستان جانا, اور وہاں جا کے جو بیان انہوں نے دیا ہے اس حوالے سے نئے شکوک و شبہات پیدا ہو گئے. اور یہ سب ایک ٹائم لائن تھی 1 مئی, لیکن اب تو اس پہ کوئی عمل درآمد ہوتا نظر نہیں آیا. جو بائیڈن بھی کہہ چکے ہیں اور جو نئے پلیئرز اس میں شامل ہوتے چلے جا رہے ہیں, اور ایک کل اور پرسوں کے جو واقعات ہیں دوبارہ لڑائی شروع ہو گئی اور حملے شروع ہوئے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ طالبان کو بالکل الگ کر دیا گیا, تنہا کر دیا گیا. 2001 والی صورتحال واپس آ گئی ہے کہ پوری دنیا ایک طرف طالبان اور طالبان ایک طرف. اس کی ایک بنیادی وجہ 18 مارچ کو جو رشیا میں مذاکرات ہوئے اس کا میں بتا رہا ہوں. 18 مارچ کو جب رشیا میں مذاکرات ہوئے ہیں تو رشیا نے خاص طور پہ بھارت کو نہیں اس میں بلایا تھا. آپ کو یاد ہے بھارت کو بلانے کے لیے کہا گیا تھا, لیکن انہوں نے اوائڈ کیا کہ کہیں offensive صورتحال نہ ہو جائے. اور وہ کردار جو کہ امریکہ نے ادا کرنا تھا, باقی لوگوں نے ادا کرنا تھا, وہ انہوں نے خود طالبان کے سامنے رکھا. پہلی بات تو یہ ہے کہ ملا فاضل اخند جو ہے ان کو انہوں نے طالبان نے وہاں پر رکھا. ملا فاضل اخند وہ شخص ہے کہ جس وقت یہ آخری وڈرال ہو رہا تھا, امریکنز آ رہے تھے, تو رشید دوستم نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں تو ہم آپ کو کہتے ہیں کہ آپ یہاں پر موجود رہیں تو ہم آپ کو نکال دیں گے, ہتھیار سے حق دیں. تو طالبان نے رشید دوستم پہ بھروسہ کیا تھا, اعتبار کیا. اور ایک پہلوان ہوتا تھا ان کا اسی علاقے کا, تو انہوں نے یہ کیا تھا کہ 2,500-3 ہزار جو تھے اپنا طالبان, ان کو کنٹینر سے بند دشت لیلا کا جو واقعہ دشت لیلا کا واقعہ تھا, کنٹینر میں بند کر کے صحرا میں چھوڑ دیا تھا, اور وہ بیچارے اسی کنٹینر میں دھوپ سے بیچارے شہید ہو گئے تھے. تو فاضل اخند نے جب ان کو کہا کہ آپ ہاتھ ملائیں تو پیچھے ہٹ گئے. یہ پہلا واقعہ ہوا ہے افغانستان. نہیں پہلے تو یہ ہوا کہ وردی میں آیا دوستم, اور انہوں نے کہا کہ وردی اتار کے آئے, ہاں, اور پھر ہاتھ ملانے کے لیے ہاتھ پیچھے کر کے کہ تم غدار ہو. تو نہیں, میں قاتلوں سے ہاتھ ملا. تو ملا فاضل اخند نے یہ سب سے بڑی بات یہ تھی کہ یہ اس کو انہوں نے بھیجا تھا گوانتانامو بے, اور یہ 13 سال وہاں امریکہ کی قید میں رہ کے آئے تھے. یہ تو خاص بات ہے. ایک تو یہ ہوا. اس کے بعد اس کے سامنے انہوں نے جو بائیڈن کی گورنمنٹ کا وہ جو بنایا ہوا پرپوزل ہے جو میں نے یہاں ڈسکس کیا, وہ وزیر خارجہ کا جو, کیونکہ پوری دنیا یہ چاہتی ہے کہ طالبان بیشک اسلام نافذ کریں لیکن ہمارے فریم کے اندر نافذ کریں. ایک آئین بنائیں, اس آئین کے اندر دفعات نافذ کریں, اور ریپگننٹ ٹو دی فلاں فلاں کوئی قانون اسلام کے خلاف نہیں بنایا جائے گا. طالبان کا موقف یہ ہے اور ہمارا بھی موقف یہ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ بنیادی طور پر سمجھتے ہیں کہ اسلام بنیادی طور پر چند ایک سزاؤں کا نام ہے جو آئین کے اندر آپ اس کے مطابق قانون, مطلب آپ یہ نہیں کر سکتے کہ جناب اس کی یہ سزا نہیں ہوتی ہے. اسلام بنیادی طور پر ایک پورے پیکج کا نام ہے جو دین کو طالبان کہتے ہیں نافذ کرنے. ہم نظام تعلیم جو ہے وہ ہم اپنے حساب کا رکھیں گے, ہم نظام معیشت جو ہے اپنے حساب کا رکھیں گے, ہم اس کے بعد نظام معاشرت اپنے حساب کا رکھیں گے. یہ جو 4 چیزیں نا کہ نو لا, پاکستان میں بھی فراڈ ہوا ہے نا کہ بنیادی طور پر کوئی قانون جو ہے وہ شریعت کے خلاف نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے, لیکن نظام تعلیم انگریز کا لے آئیں گے, ٹھیک ہے, کورٹس میں وہ اینگلو سیکسن لا کے ساتھ چلیں گی, پاکستان پینل کوڈ بھی چلے گا, پاکستان یہ سارے چلیں گے. ان کو یہ اسلام کے خلاف تو نہیں ہے نا جی بھائی, اسلام کے خلاف ہونا اور چیز ہے, اسلام کا طرز معاشرت. تو طالبان کہتے ہیں ہم نے جو کیا تھا وہ اس کے. اب اس وقت پوری دنیا پھر طالبان سے خلاف اکٹھی ہو گئے, روس ہو, چین ہو, امریکہ ہو, انڈیا ہو, ساتھ ساتھ قبلہ پاکستان بھی ہو. پاکستان بھی کہتے ہیں کہ نہیں دیکھو پاکستان اسلامی مملکت ہے نا, چل رہی ہے 70 سال سے چل رہی ہے, تم ایسے کیوں نہیں چلتے, تم کو آسمان سے اترے ہو. طالبان کہتے ہیں اگر ہم نے ایسا ہی چلانا تھا, اگر ایسا ہی ملک بنانا تھا تو ہمیں افغانستان میں اتنے سال 19 سال لڑنے کی ضرورت کیا تھی. دیکھیں مسئلہ سمجھ ہے, ابھی بھی افغانستان کا نام جو ہے وہ اسلامی امارات افغانستان ہے, بھی اسلامک ریپبلک آف
افغانستان ہے، اور آج بھی وہاں قاضی بیٹھتا ہے، آج وہاں طالبان کہتے ہیں اسلام شریعت کے قوانین کے نفاذ کا نام نہیں ہے، اسلام پہلے اس معاشرت کا نام ہے جو کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ زنا کی سزا تو رکھ دیں لیکن آپ معاشرے کے اندر آپ حجاب پیدا نہ کریں، آپ زنا کی سزا تو رکھ دیں لیکن آپ کے ہاں وہ ختم نہ ہو، اپنا جیسے کہتے ہیں کو ایجوکیشن ختم نہ ہو، آپ عورتوں کو مکمل طور پہ تحفظ میں، مردوں کو غزے بسر کی صورتحال میں ٹریننگ نہ دیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ اسلام کے معاشی نظام کے حساب سے آپ سود ختم نہ کریں، باقی چیز ختم نہ کریں، چوری ختم نہ کریں، اور آپ چوری کی سزا کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم طرز معاشرت جو ہے وہ آپ کے ان معاملات سے نافذ نہیں ہو سکتا، کیونکہ آپ کھڑے ہو کے کہہ دیں گے جی عورتوں کا تو یہ حق ہے، عورتوں کو تو اپنا برابری کا حقوق اس طرح کا ملنا چاہیے کہ وہ پائلٹ بھی بنے تو فلاں بھی بنے، وہ کہتے ہیں بنے، بے شک بنے، لیکن جن چیزوں میں اس کی ضرورت ہے وہاں بنے۔ وہ جو آخری نیگوسیشن ہوئی تھی جب طالبان نے 1999 میں جب وہ وومن ڈے منایا تھا یونیورسٹی میں، تو بہت بڑا تو کابل یونیورسٹی میں تمام عورتیں، یہ لوگ کہتے ہیں لوگ کہ طالبان کے زمانے میں عورتوں کو تعلیم نہیں تھی، کوئی ایسی انسٹیٹیوشن نہیں تھا جو انہوں نے بند کیا، یہ معظم بیگ کی بیوی وہاں چلاتی تھی اور پڑھاتا ہے، تو اس نے کہا کہ آپ تو اتنے اچھی تعلیم دیتے ہیں عورتوں کو، تو آپ کیوں نہیں ہوتا ہے؟ اس نے کہا ہم تعلیم دینا چاہتے ہیں لیکن تمہاری طرح سے نہیں دینا چاہتے۔ تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ اب طالبان جو ہیں وہ کہتے یہ ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں جہاد جو ہے اس کو جاری رکھنا چاہیے، اور ایک بات یاد رکھیں، نہ اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈیوٹی لگائی تھی، نہ کسی اور کی، اس دین کو غالب کرنے کی اور اس دین کو نافذ کرنے کی، یہ اللہ کا اپنا کام ہے، اسے نافذ کرنا ہے۔ کسی پیغمبر سے قیامت کے دن یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ تم نے دین نافذ کیا تھا کہ نہیں، پوچھا جائے گا تم نے بات پہنچائی تھی، وما علینا الا البلاغ۔ اگر دین کو نافذ کرنے کی ذمہ داری ہوتی اور اس پہ پوچھ پرتیت ہوتی تو قیامت کے دن ہزاروں پیغمبر ایسے ہوں گے جن کے پیچھے ایک بھی امتی نہیں ہوگا، لیکن وہ کامیاب ہوں گے، وہ سرفراز ہوں گے۔ آج طالبان 2001 میں والی صورتحال میں آ گئے، 19 سال کتے والی ہوئی ہے امریکہ کی اور واپس بھاگا ہے، پتہ نہیں اب کس کی کتے والی ہونی ہے۔ جب طالبان نے 1999 میں جب وہ وومن ڈے منایا تھا یونیورسٹی میں، تو بہت بڑا تو کابل یونیورسٹی میں تمام عورتیں، یہ لوگ کہتے ہیں لوگ کہ طالبان کے زمانے میں عورتوں کو تعلیم نہیں تھی، کوئی ایسی انسٹیٹیوشن نہیں تھا جو انہوں نے بند کیا، یہ معظم بیگ کی بیوی وہاں چلاتی تھی اور پڑھاتا ہے، تو اس نے کہا کہ آپ تو اتنے اچھی تعلیم دیتے ہیں عورتوں کو، تو آپ کیوں نہیں ہوتا ہے؟ اس نے کہا ہم تعلیم دینا چاہتے ہیں لیکن تمہاری طرح سے نہیں دینا چاہتے۔ تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ اب طالبان جو ہیں وہ کہتے یہ ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں جہاد جو ہے اس کو جاری رکھنا چاہیے، اور ایک بات یاد رکھیں، نہ اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈیوٹی لگائی تھی، نہ کسی اور کی، اس دین کو غالب کرنے کی اور اس دین کو نافذ کرنے کی، یہ اللہ کا اپنا کام ہے، اسے نافذ کرنا ہے۔ کسی پیغمبر سے قیامت کے دن یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ تم نے دین نافذ کیا تھا کہ نہیں، پوچھا جائے گا تم نے بات پہنچائی تھی، وما علینا الا البلاغ۔ اگر دین کو نافذ کرنے کی ذمہ داری ہوتی اور اس پہ پوچھ پرتیت ہوتی تو قیامت کے دن ہزاروں پیغمبر ایسے ہوں گے جن کے پیچھے ایک بھی امتی نہیں ہوگا، لیکن وہ کامیاب ہوں گے، وہ سرفراز ہوں گے۔ آج طالبان 2001 میں والی صورتحال میں آ گئے، 19 سال کتے والی ہوئی ہے امریکہ کی اور واپس بھاگا ہے، پتہ نہیں اب کس کی کتے والی ہونی ہے، اللہ خیر کرے۔ چلیں جی، پروگرام ختم کرتے ہیں، کل انشاءاللہ نئے موضوعات کے ساتھ خدمت میں حاضر ہوں گے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔